بسم اللہ الرحمن الرحیم، تمام دوستوں کو السلام علیکم۔ آپ سب خیریت سے ہوں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ شاد و آباد رکھے۔ دوستو، ساری اج دی اس ویڈیو دا آغاز اپنی مکی دی فصل تو ہو رہا ہے۔ اج اسی مکی نو سپرے کران گے، کیونکہ مکی نو جڑے نا سنڈی لگی ہوئی ہے اور یہ گوب جڑی ہے کافی متاثر ہو گئی ہے۔ اے دیکھو نا کہ اندروں یہ گوب جڑی نا سنڈی خراب کر رہی ہے اور کھا رہی ہے۔ انشاءاللہ اج اسی دے واسطے سپرے کران گے۔ اور یہ مکی دی جڑی فصل ہے نا تقریباً 40 دن دی ہو گئی ہے، اور اج انہوں جڑا سپرے کرنا یہ بہت ضروری ہے، کیونکہ گوب دے وچ سنڈی ہوندی ہے اور وہ گوب وہ کافی متاثر ہو رہی ہے۔ اے دیکھو، اے جڑے نا اتوں پتے بالکل سنڈی کھا رہی ہے، اور یہ جڑی گوب ہے نا کافی متاثر ہے۔ اور انشاءاللہ اسی اج دے واسطے انہوں سپرے ضرور کران گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ خیر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم،
दोस्तों, अगर हमारी ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। शुक्रिया।